अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मार्च 2025 की 14 तारीख है, जुम्मे का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:15 बज चुके हैं। आज के दिन की जो टॉप लीड है मेरी नज़र में DG ISPR और वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी की मुश्तरका प्रेस ब्रीफिंग है। इस ब्रीफिंग को अगर आप 3 हिस्सों में डिवाइड करें तो गलत नहीं होगा। पहले हिस्से में यह बताया गया कि भारत किस तरह से प्रोपेगेशन कर रहा है, मनफी प्रोपेगेंडा कर रहा है, ओल्ड फुटेजेस चला रहा है, AI जनरेटेड पिक्चर्स दिखा रहा है, ये तमाम गुफ्तगू की गई। दूसरे हिस्से में जो दहशत गर्दों के साथ सिक्योरिटी फोर्सेस का काउंटर हुआ, उस एनकाउंटर के अंदर जिस तरह से वहां से यरगमाली भागे हैं, उनकी तफसीलात और वीडियो शेयरिंग की गई। उसके बाद जो तीसरा हिस्सा है उसमें सवालन जवाबन कुछ बातों का जवाब दिया गया, जैसे 14 निकात दहशत गर्दी से निमटने के बताए गए। अब मेरी नज़र में तो मुताला पाकिस्तान के हिसाब से फरमुदात कायद के मुताबिक जो 14 निकात थे आज से तकरीबन कोई 80 साल पहले के, वो ज़हन में थे, लेकिन आज जो 14 निकात बताए गए हैं वो भी इंपॉर्टेंट है। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो शेयर करूँगा। फिर बलूचिस्तान के वज़ीर आला मीर सरफराज बुगटी साहब आज जिस अटायर के अंदर मौजूद थे, उससे तो कहीं नहीं लग रहा कि बलूचिस्तान कोई पसमानदा हाल इलाका है और उसका वज़ीर आला इस तरह से गुफ्तगू कर रहा है और इस तरह चाको चौबंद माशाल्लाह से बैठा हुआ है। बड़ी तारीफ करनी चाहिए उनके इस अटायर की, उनके इस पहनावे की। क्या ही बात है, उनकी तारीफ बनती है। ओवरऑल जो सिनेरियो है इसके अंदर एक और चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट वो ये कि मुबैना तौर के ऊपर सोशल मीडिया के खिलाफ, पाकिस्तान के अंदर मौजूद सोशल मीडिया के खिलाफ हुकूमती सतह पर एक और बड़े क्रैकडाउन की इत्तलात है और इस हवाले से नैरेटिव बिल्ड करना शुरू कर दिया गया है। मुर्तज़ा सोलंकी साहब जो इंटरम सेटअप में वजीर रह चुके हैं, उन्होंने ट्वीट शुरू कर दिए हैं, रजी दादा ट्वीट्स कर रहे हैं और बाकी लोग ट्वीट्स कर रहे हैं। इसकी भी डिटेल्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। कुछ लोगों ने सवाल भी उठाए हैं, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। अच्छा, व्लॉग थोड़ा सा लेट इसलिए हुआ है कि अभी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही है, प्रेस ब्रीफिंग चल रही है, मैं सुन रहा था, उसके अंदर से पॉइंटर्स निकाल रहा था। सबसे पहला जो पॉइंट जो है रेज किया गया वो ये कि भारत मनफी प्रोपेगेशन कर रहा है। भारत हमारे यहाँ एक ह्यूमन ट्रेजेडी, और वाकईतन बहुत बड़ी ह्यूमन ट्रेजेडी है, जहाँ जहाँ ट्रेन हाईजैक के इवेंट्स हुए हैं वो बहुत बड़ा लॉस देते हैं। लॉस यहाँ पर भी हमें हुआ है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, लेकिन और तकरीबन कोई 32 घंटे का वक्त भी लगा। लेकिन भारत क्यों प्रोपेगेशन कर रहा है, इसके ऊपर सवाल उठाया जाता रहा। फिर इंटरनेशनल मीडिया यानी भारतीय नेशनल मीडिया के जो कुछ क्लिप्स हैं वो भी चलाए गए, जिसमें AI जनरेटेड पिक्चर्स दिखाई गई। 200 ताबूत जो भेजे जा रहे थे क्वेटा से, उसको दिखाया गया, और फिर जो फेक फुटेजेस थी उनके बारे में भी बात की गई। बड़ी ज़बरदस्त बात है, लेकिन मेरा यहाँ पर बतौर सहाफ़ी सवाल इतना सा है कि क्या हम अपने दुश्मन मुल्क से अपने मुल्क के अंदर होने वाली हौलनाक ट्रेजेडी के ऊपर हमदर्दी की तवक्को रखते हैं? जाहिर है उनका काम ही यही है, उन्होंने प्रोपेगेशन करनी है, उन्होंने 2 नंबर फुटेजेस चलानी है, उन्होंने हमारे दुश्मन जो हैं उनकी जारी करदा फुटेजेस को भी रिलीज करना है अपने नेशनल मीडिया के ऊपर। और हम ये भी मानते हैं कि इंडिया के जरिए अफगानिस्तान को इस्तेमाल करके पाकिस्तान के अंदर इतनी बड़ी दहशतगर्दी की वारदात डाली गई। जब ये डाली गई है तो मेरे ख्याल में इसके ऊपर बात जो है वो करना तो अपनी जगह पर मकसूद होगा बहरहाल, लेकिन ये हम नहीं कह सकते कि इंडिया ये क्यों कर रहा है। वो तो करता ही रहता है, उसका तो काम ही यही है। 2 नंबर एक मुल्क है, टेररिस्ट कंट्री है, एवरीबॉडी नोज, उसका तो काम ही यही है। इसके ऊपर जो दूसरी बड़ी चीज थी वो ये बताई गई कि कितने लोग थे, यानी वहां पर कितनी टोलियों में लोग थे और उनके ऊपर जो हमारा एक्शन हुआ, यानी हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस का, ज़रार कंपनी का, उसमें कितने लोग जो है वो वहां से रेस्क्यू करके भागे हैं और कितने लोगों को बाजियाब कराया गया, उसकी तफसीलात शेयर की गई। फिर सवालन जवाबन जो चीज़ें थी वो शेयर की गई। मैं कुछ पॉइंट्स हैं वो शेयर करता हूँ। जाफर एक्सप्रेस पर हमले की तफसीलात से आवाम को आगाह करने के लिए वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी और DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब ने मुश्तरका प्रेस ब्रीफिंग दी है। DG ISPR ने बताया कि 11 मार्च को जाफर एक्सप्रेस पर हमला हुआ। दहशतगर्द जाफर एक्सप्रेस के मुसाफिरों को दुश्वार गुजार पहाड़ों में ले गए और ठीक उसी वक्त पाकिस्तान और पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के खिलाफ एक बैनुल अक़वामी प्रोपेगेंडा मुहिम शुरू हुई, जिसे भारत लीड कर रहा था। भारत ने लीड करना ही था। भारत हमारा कौन सा वो कहते हैं ना खैर खा मुल्क है कि हम उनसे कोई अच्छाई की तवक्को रखें। जाफर एक्सप्रेस हाईजैक करने वाले दहशतगर्द अफगानिस्तान में अपने हैंडलर के साथ राब्ते में थे।
ترجمان افواج پاکستان نے کہا ہے۔ بھارتی میڈیا جعفر ایکسپریس دہشت گردی کے واقعے پر جعلی ویڈیو دکھا کر پروپیگنڈا کرتا رہا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر سنائپر نے جب BLA کے SSG دہشت گردوں کو نشانہ بنایا تو موقع کا فائدہ اٹھا کر کئی لوگ مختلف سمتوں میں بھاگے۔ اس کے بعد جعفر ایکسپریس روکنے سے پہلے دہشت گردوں نے پہلے FC کی ایک پکٹ کو حملہ کیا جس میں ہمارے 3 FC اہلکار شہید ہوئے۔ ہمارے سنائپرز نے دہشت گردوں کو انگیج کیا تو اس کا فائدہ اٹھا کر مسافروں کو ایک گروپ موقع پا کر مختلف سمتوں میں بھاگ جاتا ہے۔ آپریشن کے دوران کسی یرغمالی کی جان نہیں گئی، یہ دعویٰ کیا گیا۔ آپریشن کے دوران کسی یرغمالی کی جان نہیں گئی ہے۔ دہشت گرد خوارج نے جعفر ایکسپریس کے کچھ مسافروں کو لسانی بنیاد پر رہا کیا جس پر سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا کیا گیا کہ دہشت گردوں نے یرغمالیوں کو خود چھوڑا۔ DGISPR جنرل احمد شریف کی پریس کانفرنس۔ انڈین میڈیا پرانی ویڈیوز دکھا رہا ہے۔ دہشت گردوں کی کمیونیکیشن سے واضح ہوا کہ ان کے درمیان خود کچھ بمبار موجود ہے۔ جعفر ایکسپریس کا واقعہ جہاں ہوا وہ دشوار گزار جگہ ہے۔ اچھا، یہ بتایا گیا ویڈیو دکھا کے، گوگل میپ کی ایک اینیمیشن دکھا کے کہ ایک دشوار گزار جگہ ہے اور وہاں پر زمینی راستوں سے پہنچنا اتنا آسان نہیں ہے۔ تو سب سے پہلا سوال تو یہ ہے کہ زمینی راستوں سے، سرفراز بگٹی صاحب بتا رہے تھے، زمینی راستوں سے پہنچنا آسان نہیں ہے تو دہشت گرد وہاں پر زمینی راستوں سے اتنی منظم منصوبہ سازی کیسے کر رہے تھے؟ پھر مبشر زیدی صاحب نے اس کے اوپر سوال اٹھایا ہے کہ کیا ترجمان صاحب یہ بتائیں گے کہ جعفر ایکسپریس حملے میں سیکیورٹی کی ناکامی کا ذمہ دار کون ہے اور اس کے خلاف کیا کارروائی ہوئی؟ یہ مبشر زیدی صاحب معروف جرنلسٹ ہیں، وہ یہ سوال اٹھا رہے، اور سوال یہ بھی بنتا ہے کہ ایک ٹیکس پیئر جو ٹیکس پے کرتا ہو، عمران ریاض خان نے بھی یہی سوال اٹھایا۔ وہ کہتے ہیں کہ ٹیکس پیئر کا کسی بھی فیلئر کے اوپر سوال اٹھانا اس کا بنیادی حق ہے۔ اس کو اس چیز سے الگ کر دیا جائے، جو لوگ پروپیگنڈا کر رہے ہیں وہ الگ ہے، جو سوال اٹھا رہے ہیں وہ الگ ہے۔ تو یہ سوال جو ہے انہوں نے بھی اٹھایا۔ اس کے علاوہ پھر جب کویسچن آنسر سیشن ہوا، پہلا سوال کیا گیا، پھر دوسرا سوال ایک خاتون کی جانب سے کیا گیا، تو اس سوال کے جواب میں ایک 14 نکاتی سلائیڈ چلائی گئی جس کے ذریعے یہ بتانے کی کوشش کی گئی کہ دہشت گردی کے خلاف 14 طریقوں سے کس طرح نبرد آزما ہوا جا سکتا ہے، جو سمجھ میں پایا ہوں۔ تو مجھے ایک دم سے یاد آیا کہ یہ تو بڑے امپورٹنٹ 14 نکات ہیں، یہ وہ 14 نکات ہیں جس کے اوپر سب کو عمل کرنا چاہیے۔ لیکن یہ سوال بھی بنتا ہے کہ جو خاتون سوال پوچھ رہی تھی انہوں نے تو سوال کر دیا، اس کے جواب میں ہمارے پاس سلائیڈ پہلے سے ریڈی تھی۔ بس یہ ایک سوال ہے، عمومی سوال ہے، میں صحافی ہوں بھائی، میں سوال کرنا تو میرا حق ہے، تو میں نے کہا میں یہ سوال بھی پوچھ لیتا ہوں کہ ایسا ممکن ہے؟ اتنا ہم تیز ہیں؟ جب ہم اتنا تیز ہیں تو کسی نے اگر پلاننگ کی ہوگی خدا نہ خواستہ اور اتنی اندوہناک ظالمانہ جابرانہ 2 نمبر پلاننگ کی ہوگی، اس کو اٹھا کر کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے۔ لیکن اس نے پلاننگ کر کیسے لی؟ اس وقت ہماری حکومتوں نے، خاص طور پر صوبائی حکومت نے پرامپٹ رسپونڈ کیوں نہیں کیا پلاننگ کے وقت؟ انٹیلیجنس اس صوبائی حکومت کے انڈر بھی تو آتی ہے نا، تو وہ کیا کر رہے تھے اس وقت؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جواب بنتے ہیں۔ ابھی میں نے دیکھا تھوڑی دیر پہلے کہ ایک پروپیگیشن نئی قسم کی شروع ہو گئی ہے، جیسے مرتضیٰ سولنگی صاحب ہیں، یہ کہتے ہیں کہ PTI اور عمران خان کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ جس نے انتہائی غیر ذمہ دارانہ پوسٹ لگائی ہیں، یہ سب امریکہ سے آپریٹ ہو رہے ہیں۔ حکومت پاکستان کو اب چاہیے سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے رابطہ کرے اور ان اکاؤنٹس کو معطل کرائے۔ پھر یہ کہتے ہیں مرتضیٰ سولنگی کہ حکومت پاکستان کو اب چاہیے کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے رابطہ کرے اور عمران خان کے تحریک انصاف کے اکاؤنٹس معطل کرائے۔ رضوان رضی صاحب ہیں، یہ کہتے ہیں کہ اگر IMF سائبر کرائم ونگ نے بلوچستان ٹرین کے معاملے میں دہشت گردوں کی حمایت کرنے والے اگر FIA سائبر کرائم ونگ سوشل میڈیا اکاؤنٹ کے خلاف کارروائی نہیں کرنی تو میرے خلاف ایک اور جعلی مقدمہ ہی دائر کر لیں، اور تو کچھ آپ سے ہوتا نہیں ہے۔ یہ رضوان رضی صاحب نے سوال اٹھایا۔ اچھا، ہمارے دوست ہیں، صحافی ہیں، زبیر علی خان، انہوں نے بھی بڑے امپورٹنٹ کوسچنز کیے ہیں، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ ترجمان صاحب سے پہلا سوال جب پوچھا گیا تو جواب میں پریزنٹیشن پر 14 نکات دکھا کر جواب دیا جا رہا ہے۔ یہ زبیر علی خان ہی سوال اٹھا رہے ہیں کہ لکھا ہوا سوال پھر لکھا ہوا جواب۔ تو اس طرح کے جو سوالات ہیں، بہرحال ہماری پبلک ہے، ہمارا میڈیا ہے، ہمارے نوجوان ہیں۔ میں اس کو ایک اور انداز سے بھی دیکھتا ہوں کہ بھارتی میڈیا کی جو پروپیگیشن ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کا واحد راستہ یہ تھا کہ ہم اپنے میڈیا کو آزاد، انڈیپینڈنٹ، خود مختار رکھتے، وہ وہاں سے انفارمیشن فلو کو رکنے نہ دیتا، تو بھارتی میڈیا کو یہ پروپیگیشن یا افواہیں پھیلانے کا موقع نہ ملتا۔ یہ میری اپریہنشن ہے، میرا سوال ہے۔
میری عرضی ہے, کوئی اس سے ڈس ایگری کر سکتا ہے, لیکن ہم نے کیونکہ اپنے انفارمیشن فلو کو روکا اور ہم نے انٹرنیشنل میڈیا کو انٹروین کرنے کی اجازت دی. اب یہ جو 200 تابوت, ظاہر ہے پریہمپٹیو میئر ہوگا کہ وہاں پر خدا نخواستہ کوئی ایسا واقعہ ہو جائے تو ہمارے پاس کوئی آپشن موجود رہنا چاہیے. یہ والی جو خبر تھی یہ بی بی سی نے رپورٹ کی, انڈین میڈیا نے بھی وہ تابوت دکھایا, لیکن ہمارے ہاں یہ خبر موجود نہیں تھی. تو بہرحال وہ تابوت تو بھیجے گئے نا, اس کی تردید تو کسی نے نہیں کی, تابوت بھیجے گئے, پریہمپٹیو میئر کے طور پر ہی بھیجے گئے ہوں گے. لیکن یہ سوچئے کہ جب ہم نے تردید نہیں کی تو انڈین میڈیا کو موقع مل گیا اس کے اوپر جواز پیدا کرنے کا. ولاگ سے اتنا ہی, شام کا جو ولاگ ہوگا وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. دعا میں یاد رکھیے گا, طبیعت ناساز ہے, دعا کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.